بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو اس چینل پر 40 مختصر احادیث کا سلسلہ شروع کیا ہے، تو آج الحمدللہ اس سلسلے کی چھٹی حدیث آپ تمام دوستوں کے پیش خدمت ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اسفل من الكعبین من الازار فی النار. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ٹخنوں کا جو حصہ پجامے کے نیچے رہے گا وہ جہنم میں جائے گا. دوستو اس حدیث کی مختصر سی تشریح ہے کہ آج کل یہ فیشن بہت زیادہ عام ہو چکا ہے اور لوگوں میں بہت کثرت سے پایا جاتا ہے کہ اپنے پجامے، شلواریں وغیرہ ٹخنوں سے نیچے رکھتے ہیں اور بلا وجہ عذاب مول لیتے ہیں. حالانکہ یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے کہ انسان اپنے شلوار پجامے کو ٹخنے سے اونچا رکھے، ذرا سی فکر اور تھوڑے سے اہتمام سے یہ کام ہو سکتا ہے. ایک دوسری روایت میں ٹخنے سے نیچے لباس لٹکانے کو کبر کی علامت بتایا گیا ہے اور تکبر بھی جہنم میں پہنچانے والا ہے. اس لیے اس چیز کی عادت ڈالنی چاہیے کہ کبھی بھی لباس ٹخنے سے نیچے نہ ہو. اللہ تعالی ہم سب کو اس حدیث شریف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.